سن 1980 کی بات ہے، میں اس وقت مدینہ منورہ میں پڑھتا تھا اور ایک ہفتے کے لیے انڈیا آیا ہوا تھا ایک خاص وجہ سے. واپس جانے کے لیے مجھے جو سیٹ ملی وہ ڈائریکٹ نہیں ملی. اس وقت دلی سے جدہ کوئی ڈائریکٹ فلائٹ تھی بھی نہیں، شاید نہیں، شروع ہو گئی تھی فلائٹ، لیکن مجھے اس میں سیٹ نہیں ملی. مجھے جس طرح کی سیٹ ملی وہ اس طرح کی تھی کہ مجھے ایک امریکن پین امریکن ایئر لائنز کے جہاز سے دلی سے کراچی جانا تھا، اور کراچی سے مجھے دوسرا جہاز بدلنا تھا، اس سے مجھے ریاض جانا تھا، اور پھر ریاض سے مجھ کو مدینے پہنچنا تھا. میں رات کے تقریباً 3 بجے کا وقت تھا، جہاز میں اس طرح سوار ہوا کہ بخار میں میں بری طرح جل رہا تھا، طبیعت میری بہت خراب تھی، اور میں اس ارادے کے ساتھ جہاز میں داخل ہوا تھا کہ میں اپنی سیٹ پر بیٹھوں گا اور فوراً آنکھ بند کر کے آرام کرنے کی کوشش کروں، ایک ٹیبلٹ کھاؤں گا، چائے پیوں گا، اور بس میں آنکھیں بند کر لوں گا. مگر وہاں اللہ کو کچھ اور منظور تھا. میرے بغل میں جن صاحب کی سیٹ تھی وہ ایک سردار جی تھی، اور وہ بیچارے آ رہے تھے بہت لمبے سفر سے، فرینکفرٹ سے وہ جہاز میں سوار ہوئے تھے، 6-7 گھنٹے کی فلائٹ، اکیلے، ان کے آس پاس کوئی نہیں تھا، شاید وہ جم کے سو چکے تھے، اور ان کو اب انتظار تھا کہ دلی سے کوئی مسافر آئے اور میرے پاس بیٹھے تو میں اس سے باتیں کروں. اب میں گیا آرام کرنے کے ارادے سے، انہوں نے میرا استقبال کیا باتیں کرنے کے ارادے سے. اب میں پھنس گیا. اس وقت نیا نیا ایران کا انقلاب آیا تھا، خمینی والا، تو اس وقت امریکہ کا ایک، وہ شدا جی امریکن نیشنل تھے، وہیں پیدا ہوئے تھے، وہیں رہتے تھے، اس لیے وہ زیادہ ہندی بھی نہیں بول پا رہے، انگلش ہی بات کرنے کا ذریعہ تھا. تو انہوں نے مجھے دیکھا کہ ایک داڑھی والا کوئی نوجوان مولوی آیا، تو انہوں نے فوراً لوگوں کا مزاج، خاص طور پر ہندوستانیوں کا، کہ وہ سفر میں وقت کے کاٹنے کے لیے سب سے زیادہ پولیٹکس پر بات کرتے ہیں. اور بہت دلچسپ بات ہے کہ جب آدمی کا اسٹیشن آتا ہے، ایئرپورٹ آتا ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ دیش کی ساری سمسیائیں حل ہو گئی، ختم، مسئلے حل ہو گئے، سب مہنگائی بھی ختم ہو گئی، بجلی، پانی، گیس، ساری مشکلات ختم ہو گئی، اور اسٹیشن آ گیا، ختم، مسئلے حل ہو گئے. یہ ایک خاص ہندوستانی کلچر ہے، یہ باہر کے ملکوں میں نہیں ہے. تو وہ سردار جی نے بھی مجھے دیکھتے ہی ایرانی انقلاب کی بات چھڑی. ہم لوگوں کو ہمارے بزرگوں نے یہ سکھایا ہے کہ فضول موضوعات پر بات کر کے کبھی وقت مت ضائع کیا، یہ بڑا ہنر ہے، ایک آرٹ ہے، ایک سائنس ہے. اور ہم کو یہ سکھایا گیا کہ جب بھی کوئی کسی بھی موضوع پر بات کرے تم تو گھما کر اپنے میدان ملاؤ. تو چنانچہ میں نے ان سے بات کرنے کے دوران بس 1-2 جملے کہہ کر بات کو موڑا اور اسلام کی بات کرنی شروع کر. لیکن وہ جمائی لینے لگے، ان کو اسلام کی بات سننے میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. میں ان کی جمائی کو دیکھ کر خوش ہوا کہ مجھے شاید آرام کرنے کا موقع ملے گا. مگر وہاں قسمت میں کچھ اور لکھا تھا، میرے سامنے کی سیٹ پر اس طرف کو رخ کیے ہوئے، ونڈو والی سیٹ تھی میری، بالکل وہ جو ایمرجنسی گیٹ ہوتا ہے، ادھر کو رخ کیے ہوئے ایئر ہوسٹس بیٹھی تھی، وہ بھی ہماری بات سن رہی تھی، ایک امریکن لڑکی. اس نے جب ہم لوگوں کو اسلام کے متعلق کچھ بات کرتے ہوئے سنا تو اس نے کہا کہ کیا مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ اسلام کے بارے میں کچھ بات کر رہے ہیں، تو میں کچھ بات میں شریک ہو سکتی ہوں، میں کچھ پوچھ سکتی ہوں؟ تو میں نے کہا کہ ہاں آپ پوچھیں، اگر میں بتا پاؤں گا تو بتاؤں گا. تو اس نے سوال کیا کہ میں پچھلے سال بھر سے تقریباً اسلام کے بارے میں کچھ سوچ رہی ہوں، پڑھ رہی ہوں، مجھے کئی چیزیں اچھی لگتی ہیں، کچھ چیزیں بہت کھٹکتی ہیں، نہیں سمجھ میں آتی، تو آپ ذرا ایک بات کا جواب دیجئے، یہ پردہ کیا چیز ہے؟ یہ پردے کے ذریعے آپ نے ہماری 50% پاپولیشن کو، آدھی آبادی کو قید نہیں کر دیا، آپ بالکل ایک دم اس کو محروم رکھتے ہیں، بند کر دیا آپ نے اس پردے کی وجہ سے. اللہ کرے لوگ اس سے کام لیں کہ ایک عادت اللہ تعالیٰ نے بہت پہلے سے ڈلوا دی ہے بزرگوں کی تربیت کے نتیجے میں، کہ جب بھی تم سے کوئی سوال کرے تو تم فوراً جواب مت دو،
غور سے سماعت سنتے رہو اور اسی وقت دل دل میں اللہ کی طرف متوجہ ہو کر رہنمائی مانگو، مدد مانگو. اللہ نے مجھے توفیق دی اور اس کا سوال سنتا رہا اور دل دل میں اللہ سے مانگتا رہا کہ اللہ یہ آپ کی بندی ہے، میں بالکل نااہل ہوں، کچھ نہیں جانتا، اگر اس بندی کے جواب دینے میں خیر ہے سوال کا تو آپ مجھے جواب سجھا دیجئے، میں کیا کہوں. یقین مانو اسی وقت میرے دل میں ایسا جواب آیا جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا. میں نے اس امریکن ایئر ہوسٹس سے کہا کہ کئی سال پہلے آپ کے ملک امریکہ میں ایک بڑا دلچسپ واقعہ پیش آیا 1972 میں، اور میں نے اس واقعے کا تذکرہ ریڈرز ڈائجسٹ میں پڑھا تھا. وہ ایک سچا واقعہ تھا اور اس میں ہوا یہ تھا کہ ٹیکسس اسٹیٹ کے جو کیپیٹل ہے ہیوسٹن، اس میں ایک واقعہ پیش آیا کہ ایک نوجوان نے اپنے بریف کیس میں $1.5 لاکھ کی قیمت کے زیور اور جواہرات رکھے، اپنی گاڑی میں لے کر نکلا اور ایک چوراہے پر راؤنڈ اباؤٹ پر جس کے دائیں بائیں بلڈنگ میں اس کا فلیٹ تھا، اس نے چوراہے پر وہ بریف کیس کھلا ہوا بیچ چوراہے پر رکھ دیا کھول کر، اور خود گاڑی پارک کر کے اوپر اپنے فلیٹ میں گیا اور وہاں سے بالکونی سے دیکھنے لگا کہ اب میرے اس بریف کیس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. وہی ہوا جو ہونا تھا. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور کوئی نوجوان ادھر سے گزر رہا تھا اپنی گاڑی میں، رات کے 1 بجے تھے 2 بجے تھے، بالکل سناٹا تھا. اس نوجوان نے دیکھا کہ اس بریف کیس میں تو بڑا مال ہے اور کھلا ہوا ہے. اس نے گاڑی روکی، ادھر ادھر اچھی طرح دیکھا، اطمینان کیا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، تو جلدی سے اس نے بریف کیس اٹھایا اور گاڑی میں رکھا اور بھاگا. وہ جو بالکونی سے دیکھ رہا تھا اس نے گاڑی کا نمبر نوٹ کیا اور پولیس کو فون کیا. اب پولیس بھی ہمارے یہاں کی تو تھی نہیں کہ دلی میں اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو لکھنؤ میں تلاشی ہوتی. وہ امریکن پولیس تھی اور اس نے اگلے ہی چوراہے پر گرفتار کیا، پھر کیس چلا. تو میں نے اس لڑکی سے کہا کہ آپ کے یہاں کہ ہائی کورٹ نے جو ججمنٹ دیا اس کیس کے سلسلے میں وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، شاید اس میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب ملے. ہائی کورٹ کا فیصلہ یہ ہوا کہ اصل مجرم وہ نہیں ہے جس نے کیس کھلے ہوئے بریف کیس کو اٹھایا، بلکہ اصل مجرم وہ ہے جس نے کہ اس بریف کیس کو کھلا ہوا چوراہے پر رکھا. اس لیے اس جو رکھنے والا تھا اس کو 6 مہینے کی جیل وتھ مینٹل ٹریٹمنٹ، دماغی علاج کے ساتھ، اور جس نے اٹھایا وہ اس کی ملکیت ہو گیا. لیکن عدالت اس کو ریکمینڈ کرتی ہے کہ جو اس کا پچھلا مالک تھا اس کو $20,000 کی مالیت کے جو زیور ہے واپس کر دے اور باقی خود خرچ کرے اور اس میں سے کچھ کسی چیریٹیبل سوسائٹی کو ڈونیٹ کر دے. یہ عدالت کا فیصلہ تھا. وہ لڑکی بہت حیرانی سے سنتی رہی. میں نے کہا آپ ذرا سوچنا پڑے گا کہ آپ کے سوال کا جواب اس میں سے کہاں سے نکلتا ہے. تو میں نے پھر اس کو اس کی مدد کرتے ہوئے ایکسپلین کیا کہ آپ کے یہاں کی عدالت کا فیصلے کی جو فلسفی ہے، جو اسپرٹ ہے، وہ یہ ہے کہ جس چیز کی حفاظت کی جانی چاہیے اس چیز کو اگر کھلا ہوا چھوڑ دیا جائے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو سیٹی بجائے اگر کسی عورت اور لڑکی کو دیکھ کر، تو اصل مجرم وہ سیٹی بجانے والا نہیں ہے، اصل وہ عورت اور لڑکی ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت کا حسن و جمال ایک انتہائی قابل حفاظت زیور ہے، ایک خوبصورت ہیرا ہے جس کی حفاظت کی جانی چاہیے سماج کے کتوں اور جانوروں سے، سماج کے بھیڑیوں سے، سماج کے گرے ہوئے لوگوں سے. اب جو عورت اور لڑکی اپنے آپ کو بھوت سجا کر باہر نکالتی ہے تو آپ کی عدالت کے فیصلے کی روح سے مجرم وہ نہیں ہوگا جو سیٹی بجائے گا، مجرم وہ عورت ہوگی جو اپنے آپ کو کھلا ہوا پیش کرے. یقین مانے جس وقت میں نے یہ بات کہی وہ بالکل سناٹے میں آئی، جسے انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ اسٹنٹ، شی واز ایبسلوٹلی اسٹنٹ، ایک جملہ نہیں بول پا رہی. 1-2-4 منٹ کے بعد اس نے کہا
کہ میں تو حیران ہوں اسلام میں اتنی زبردست فلسفی ہے. میں بالکل مطمئن ہو گئی, میں سمجھ گئی کہ پردے کی فلسفی کیا ہے اور میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں. اتنی میں بات ہو رہی تھی کہ اتنے میں کراچی ایئرپورٹ آنے لگا اور اس کی سروس کا وقت شروع ہو گیا. اس نے مجھ سے کہا کہ میرے ذہن میں کئی اور سوالات ہیں لیکن میں اب نہیں پوچھ سکتی, میری سروس کا وقت شروع ہے اور آپ کے اترنے کا وقت شروع ہے, آپ مجھے کوئی کانٹیکٹ نمبر دیں جس سے میں کسی طرح بات کر سکوں اور کبھی کبھی اپنے سوال کر سکوں. میں نے کہا میرے پاس کوئی فون نہیں ہے, میں تو ہاسٹل میں رہتا ہوں, ایک طالب علم ہوں, میرے ہاسٹل کے جو نگراں اور وارڈن ہیں ان کے آفس کا فون ہے. آپ اگر مہینے میں جمعے کے دن اتنے بجے سے اتنے بجے تک سعودی ٹائم کے لحاظ سے آپ اگر فون کریں گی تو شاید میں اویلیبل ہوں اور میں جواب دے سکوں. اس مجمع میں بیٹھے ہوئے مردوں اور عورتوں اب سنو دل کے کانوں سے, اگلے چھ مہینے تک وہ خدا کی بندی مہینے میں ایک دو مرتبہ وہ فون کر کے سوالات کرتی رہی اور میں ٹوٹے پھوٹے انداز سے جوابات دینے کی کوشش کرتا رہا, یہاں تک کہ ایک جمعے کو جو اس کا فون آیا اس نے کہا آج میں کوئی سوال کرنے کے لیے فون نہیں کر رہی ہوں, آج میں خوشخبری دینے کے لیے فون کر رہی ہوں کہ میں نے ابھی ابھی اسلام قبول کیا ہے اور میرا نام فاطمہ رکھا گیا ہے.